السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، محترم سامعین، آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک معاشرہ یوٹیوب چینل. محترم حضرات، ہمارے پاس مرد و عورت، خواتین، سب کے سوالات آتے رہتے ہیں. کافی دنوں سے اور کئی مرتبہ عورتوں کی طرف سے ایک سوال آیا، لیکوریا پاک ہے یا ناپاک؟ کیا لیکوریا سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جس کو مسلسل لیکوریا جاری ہو، اس کی نمازوں اور کپڑوں کی پاکی کا کیا حکم ہوگا؟ آئیے جواب سنتے ہیں، اور ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ بھی کریں. نئے ہیں تو مزید ویڈیو کو بھی دیکھیں، شرعی مسائل ہیں آپ سیکھیں. پہلے تو یہ سنتے ہیں کہ یہ لیکوریا ہے کیا. تو طبی تحقیق اور ریسرچ کے مطابق عورتوں کو دو طرح کا لیکوریا آتا ہے. ایک پانی بالکل سفید، پتلا اور بے بو والا ہوتا ہے. اس قسم کا لیکوریا پاک ہے، اس سے نہ تو وضو ٹوٹتا ہے اور نہ ہی جسم اور کپڑے ناپاک ہوتے ہیں. اس طرح کے لیکوریا کے مسلسل جاری رہنے سے نمازوں اور کپڑوں کی پاکی کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ وہ رطوبت ہے جو طبعی طور پر پیدا ہوتی ہے، جو پاک ہے اور اس میں کوئی ناپاک چیز شامل نہیں ہوتی. جیسے انسان کے منہ سے تھوک طبعی طور پر پیدا ہوتا ہے اور وہ پاک ہے. دوسرا لیکوریا جو قسم کے اعتبار سے ہے، پانی گاڑھا بدبودار اور سفید یا گاڑھا مٹیالا یا گاڑھا پیلا ہوتا ہے. اس قسم کے لیکوریے کو احتیاطاً ناپاک اور وضو توڑنے والا قرار دیا جائے گا، اور کپڑوں اور جسم پر لگنے سے کپڑے اور جسم دونوں ناپاک ہو جائیں گے، کیونکہ یہ انفیکشن کی وجہ سے بدبودار ہوتا ہے. اور اس بات کا اس میں احتمال ہوتا ہے کہ اس میں انفیکشن کی وجہ سے زخم کا خون یا پیپ یا پانی وغیرہ ساتھ میں مل گیا ہے. اور اس قسم کے پانی کا بدبودار، گاڑھا مٹیالا اور پیلا ہونا اس بات کا احتمال و گمان کے لیے کافی ہے کہ اس میں زخم کا خون یا پیپ یا پانی وغیرہ شامل ہو گیا ہے. فتاوی رضویہ میں احتیاط کے طور پر اسے ناقض وضو کہا گیا ہے، لہذا اس قسم کے لیکوریا کو احتیاطی طور پر ناپاک قرار دیا جائے گا اور وضو ٹوٹنے کا حکم دیا جائے گا. لہذا اگر کسی کو اتنا زیادہ ہو کہ کسی نماز کے مکمل وقت میں اسے اتنا وقفہ بھی نہ ملے جس میں وضو کر کے پاکی کی حالت میں اس وقت کی فرض نماز ادا کر سکے، تو وہ معذور کے حکم میں ہوگی. اب معذور کا حکم یہ ہے کہ ہر نماز کے وقت میں ایک مرتبہ وضو کر لے، اور پھر اس وضو سے جتنی چاہے نمازیں پڑھے. اگر وضو کے بعد لیکوریا کی رطوبت کے علاوہ کوئی اور وضو توڑنے والی چیز پائی گئی تو دوبارہ وضو کرے، ورنہ دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں. باقی رہا کپڑا پاک کرنے کا حکم، تو کپڑا دھو کر نماز پڑھے تو نماز کے درمیان میں دوبارہ ناپاک نہ ہوگا، تب تو اس کے ذمے دھونا واجب ہی ہوگا. اور یہ حالت ہو کہ کپڑا دھو کر نماز پڑھنے کے درمیان وہ پھر ناپاک ہو جاتا ہے تو دھونا واجب نہیں، یہ معذور کے حکم میں ہوگا. معذور کا حکم مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو اور آسان طریقے سے اس طرح سمجھ لیں، جیسے مثال کے طور پر کسی کو پیشاب کے قطرات کی شکایت ہے اور مسلسل قطرات آتے رہتے ہیں، تو شریعت میں اس کو معذور کہا جاتا ہے. اس کی مسلسل ناک میں سے خون نکلتا رہتا ہے تو اس کو بھی معذور کہا جاتا ہے. تو یہ مرض یا کمزوری کی وجہ سے نکلنے والا سفید مادہ یہ ناپاک ہے، اس کے نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے.
اور کپڑے پر لگ جائے تو اسے پاک کرنا ضروری ہوتا ہے۔ جس عورت کو کبھی کبھی یہ مرض لائق ہو وہ وضو کر کے نماز پڑھتی رہے، اس پر غسل لازم نہیں، اور اگر اس مرض کی اتنی کثرت ہو جائے کہ کسی نماز کا پورا وقت اس طرح گزر جائے کہ فرض نماز بھی پڑھنے کا موقع نہ مل پائے، تو پھر یہ عورت معذور کے حکم میں ہو جاتی ہے۔ اب اس کے لیے ایک نماز کے پورے وقت میں ایک مرتبہ وضو کافی ہوگا، سفیدی نکلنے سے بار بار اسے وضو نہیں کرنا ہوگا، اور ایسی معذور عورت کے حق میں یہ سفیدی ناپاک بھی نہ سمجھی جائے گی، اور یہ حکم اس وقت تک قائم رہے گا جب تک کہ ہر نماز میں کم از کم ایک مرتبہ یہ عذر پایا جاتا ہو۔ اس کا اور آسان کہ وہ ہر نماز کے لیے نیا وضو کرے گی، جب بھی نماز پڑھنا ہے نیا وضو، جب بھی قرآن کی تلاوت کرنی ہے نیا وضو۔ اگرچہ وہ نماز جو پڑھ رہی ہے اس کے درمیان ہی میں یہ چیز آ جائے، لیکن اس کو لیے یہ معاف ہے۔ ہاں جیسے ہی وہ نماز پڑھ چکی تو اب جیسا کہ یہ مسلسل آ رہا ہے تو دوسری نماز کے لیے نیا وضو، اب اگر اس نماز ہی میں آ گیا تو اب نہ وضو ٹوٹے گا نیا وضو۔ ایسے ہی قرآن کی تلاوت کے درمیان بھی ہے، یہ مسئلے کو یاد رکھے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرے، لائک کرے اور اس کلپ کو شیئر کرے تاکہ صحیح مسئلہ لوگوں تک پہنچ جائے، اور ڈسکرپشن میں پوری تفصیل موجود ہے، اردو میں لکھا ہوا آپ اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر ہے اس پر میسج کریں۔